वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने देखी। इस वक्त आपको लिए चलेंगे कौमी असम्बली के इजलास में, जहां JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान इज़हार ख्याल कर रहे हैं। है कि हुकूमत का ये इक़दाम सही है या गलत है, और अगर अपोजिशन एक सही तजवीज़ देती है तो हुकूमत फराख दिली से उसको कबूल करती है। यहाँ तो जहाँ अपोजिशन को कहीं पर ज़िद और हठधर्मी का मुजाहरा करना चाहिए, एक साल से मैं देख रहा हूँ कि हुकूमत की साइड से बड़ी ज़िद और हठधर्मी का मुजाहरा हो रहा है। जनाब स्पीकर, मैं यहां पहले भी ये बात कह चुका हूं और आज दोबारा उसकी तरफ जाना चाहूंगा, क्योंकि मसला मुल्क की सालमियत का है। मुल्क की सालमियत के हवाले से कम से कम मेरे मुशाहिदात ये हैं कि मुल्क की सालमियत के हवाले से पॉलिसी ऐवानों में नहीं बनाई जा रही, हुकूमती हलकों में नहीं बनाई जा रही, बल्कि बंद कमरों के अंदर मावराए हुकूमत, मावराए सियासत, मावराए पार्लिमान पॉलिसियां बनाई जा रही हैं। और हमें एक लम्हे के लिए भी इसकी इजाज़त नहीं है कि हम रियासत की बका, उसकी सालमियत के हवाले से या कोई बात कर सकें या कोई तजवीज़ दे सकें। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान की सूरत हाल अब किसी से पोशीदा नहीं रही है। हम उनके खिलाफ लड़ रहे हैं, मुसल्लह गिरोहों के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। जनाब स्पीकर, ऐवान बैठा हुआ है, हम सब पाकिस्तानी हैं, हमारा अमन एक है, हमारी मईशत एक है, हमारी इज्जत व आबरू एक है, हमारे मुश्तरकात हैं, कदरें हैं, और उस हवाले से हमें इस बात का इदराक होना चाहिए कि इस वक्त दो सूबों में हुकूमत का कोई रिट मौजूद नहीं। और अगर मैं आज वज़ीर आज़म से यहाँ होते और उनके खिदमत पे बसद एहतराम ये अर्ज करता कि कबायली इलाकों में क्या हो रहा है, उसके साथ मुत्तसिल अजला में क्या हो रहा है, बलोचिस्तान में क्या हो रहा है, तो शायद वो यही कहते कि मुझे उसका कोई इल्म नहीं है। अगर मेरा हुक्मरान जिस हैसियत में भी है, मुल्की मामलात के बारे में इतना बेखबर है, और मुझे याद है एक ज़माने में हमने मिलकर काम किया है, अफगानिस्तान हमारे जरगे जाते थे और मैंने जब उनसे पूछा तो उनको कोई इल्म नहीं था। कौन फैसले करता है, कहां फैसले किए जाते हैं? जिम्मेदार तो कल पाकिस्तान होगा, जिम्मेदार तो हुकूमत भी होगी और अपोजिशन भी होगी, जिम्मेदार तो पार्लियामान होगा। अवाम की नज़र में तो हम जिम्मेदार हैं। और हकीकत यह है कि इस मुल्क में कोई सिविलियन अथॉरिटी इस वक्त मौजूद नहीं है, कोई नजरियाती सियासत मौजूद नहीं है। मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में खास एस्टेब्लिशमेंट वो बंद कमरों में और अपने महल्लात में जो चाहे फैसला करते हैं, और हुकूमत को उनके फैसलों पर अंगूठा लगाना पड़ता है। हमें कुछ यहां से निकलना होगा या नहीं निकलना होगा, इन्हीं दबीज पर्दों के पीछे हमने सियासत करनी होगी, हमने मुल्क को चलाना होगा। जनाब स्पीकर, मेरे इलाके में ऐसे ऐसे एरियाज हैं जिसको फौज ने भी खाली कर दिया है, पुलिस तो खाली कर चुकी थी। बता दूं आपको, ऐवान को बताना चाहता हूं, वो इलाके कि जो पुलिस तो खाली कर चुकी थी लेकिन फौज भी खाली कर चुकी है, और जहां पर जंग हो और पुलिस भी ना हो और फौज भी ना हो, तो वो एरिया किसके कब्जे में होगा और वहां किसका रेट होगा?
اور دل پہ ہاتھ رکھ کر مجھے کہنا پڑتا ہے, انتہائی درد دل کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس وقت بلوچستان کے 5 سے 7 اضلاع اس پوزیشن میں ہیں کہ اگر وہ آزادی کا اعلان کر دیں تو اگلے دن اقوام متحدہ میں ان کی درخواست کو قبول کر لیا جائے گا اور پاکستان کو تقسیم تصور کیا جائے گا. کہاں کھڑے ہیں ہم لوگ؟ میری گفتگو کو جذباتی گفتگو نہ سمجھا جائے, میں جذباتی باتیں نہیں کیا کرتا, لیکن حقائق تک پہنچنے کے لیے پارلیمنٹ کو بھی پہنچنا ہوگا اور حکومت کو بھی پہنچنا ہوگا. اس وقت جب ہمارا ایوان یہاں بیٹھا ہے, صوبہ خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع, اس وقت وہاں کوئی حکومت نہیں ہے, وہاں کوئی پولیس نہیں ہے. پولیس چوکیاں اندر سے کنڈے لگا کر بند کر دی گئی ہیں اور پولیس عملہ اس میں محصور ہے, اور سڑکیں اور علاقے اور گلیاں یہ مسلح قوتوں کے ہاتھ میں ہیں. کب سوچیں گے ہم ملک کے لیے؟ کب سوچیں گے ہم اس بات کے لیے کہ اس ملک کی بقا کا بھی کوئی سوال ہے؟ آج اگر کوئی بقا کا سوال پیدا کرتا ہے, اس پر چیخ و پکار کرتا ہے, برا منایا جاتا ہے. اللہ رب العزت بھی چیخ چیخ کر بولنے کو پسند نہیں کرتا, لیکن مظلوم کی چیخ و پکار کو اللہ بھی سننے کے لیے تیار ہے. لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. کوئی شخص بھی اونچی آواز اور چیختے آواز کے ساتھ بات کرے اللہ کو پسند نہیں ہے, سوائے اس آدمی کے جس پر ظلم ہو رہا ہے, جس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, جو مضطرب ہے, جو پریشان ہے. اور یہاں قانون سازیاں کی جا رہی ہیں. پہلے ریاست کو تو مضبوط کرو, پہلے اپنے ریٹ کو تو مضبوط کرو. قانون آتا ہے, پاس ہوتی ہی پورے ملک میں نافذ العمل ہوگا. پورا ملک آپ کے ہاتھ میں ہوگا تو نافذ العمل ہوگا. آپ قانون بنا رہے ہیں, کس کے لیے بنا رہے ہیں؟ صوبوں میں اسمبلیاں ہیں, لیکن صوبوں کی اسمبلیاں بھی عوام کی نمائندہ نہیں ہیں. اور جب بغاوتیں پیدا ہوتی ہیں, جب عوام باہر نکلتے ہیں, تو کوئی منتخب نمائندہ جو آج منتخب کہلاتا ہے وہ پبلک کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. خواہ چیف پوزیشن کیوں نہ ہو, وہ عوام کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. آپ کا ممبر پارلیمنٹ عوام کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. آپ کا منسٹر عوام کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, کیونکہ عوام اس کو اپنا نمائندہ نہیں سمجھ رہا. جنگ ہے نظریات کی اور اتھارٹی کی. سیاست میں جنگ نظریات کی, نظریات کے ساتھ ہوتی ہے, تھیوریز کی, تھیوری. قومی اسمبلی کے اجلاس میں جے یو آئی فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اظہار خیال کر رہے تھے, جو کہ آپ براہ راست دیکھ رہے تھے. مولانا فضل الرحمان جے یو آئی کے سربراہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں اظہار خیال کر رہے تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال انتہائی خراب ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس پر حکومت کو نظر کرنے کی ضرورت ہے. سربراہ جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ 2 صوبوں میں حکومت کی رٹ نہیں ہے, 1 سال میں آپ ہنگامہ آرائی کو ختم کر نہیں سکے. کے پی اور بلوچستان کی صورتحال کسی سے پوشیدہ نہیں ہے, بند کمروں میں پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں. مولانا فضل الرحمان کا یہ کہنا تھا کہ حکمران ملکی معاملات سے بے خبر ہیں, عام آدمی کے پاس نہ روزگار ہے نہ ہی جان و مال کا تحفظ ہے. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.